وأحسن منك لم قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہ صلی اللہ علیہ سیدنا محمد مالا علیہ سیدنا محمد بعدد کل ذرت میں طالف عالف مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین کرام سورہ تقابن آیت نمبر پانچ اور چھ آج کا موضوع کیا ہم اللہ تعالیٰ کو مقصد حیات بنانے کے لیے تیار نہیں ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير اسی نے آسمانوں اور زمین کو حکمت و مقصد کے ساتھ پیدا فرمایا اور اسی نے تمہاری صورتیں بنائیں پھر تمہاری صورتوں کو خوب تر کیا اور سب کو اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے سامن کرام سورہ التغابن آیت نمبر پانچ لفظی ترجمہ علم یت کم اللذین الجی من قبل کیا نہیں آئی ہے تمہارے پاس خبر ان لوگوں کی جنہوں نے حق سے انکار کیا اس سے پہلے فضاکو وبال امرحم پس انہوں نے چکھا اپنے کام کا وبال وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ اور ان کے لئے درناک عذاب ہے ذَلِقَ یہ اس لئے بِأَنَّهُ قَانَتْ تَعْتِيهِمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ یہ اس لئے کہ ان کے پاس آئے رسول ان کے واضح دلیل لے کر فَقَالُوْ پس انہوں نے کہا عَبَشَرٌ يَحْدُونَنَا کیا ایک انسان ہماری رہنمائی کرے گا فکفرو بس انہوں نے انکار کر دیا و اور منھ مو موڑ لیا بس اللہ اور اللہ تعالیٰ نے ان کی پروا نہ کی واللہ غنی ان حمید اور اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے اور تعریف کیا ہوا ہے سامن اکرام سور تغابن ہے اور اس میں بنیادی مضمون ایمان باللہ کی دعوت ہے اور رسول کا کام ہی یہی ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی طرف لوگوں کو بلائے اور اس کا راستہ دکھائے دنیا اللہ تعالیٰ نے تمام کائنات کو انسان کے لیے پیدا کیا اور انسان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے پیدا کیا اگر یہ اپنی کامیابی سے انکار کر دے تو اس کا انجام جو ہے اس کا انجام جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے نہ دنیا میں نہ آخرت میں یہ ایک بات نوٹ کر لے ہم عام طور پہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم نے دنیا میں اللہ تعالیٰ سے غافل رہ کے زندگی گزاری یا اللہ تعالیٰ کی یاد کو اپنے دلوں سے بلا دیا تو دنیا تو کم از کم ہماری اچھی گزرے گی نا. یہ ہمارا عام طور پہ خیال ہے کیونکہ میں میں بھی انسان ہوں اور انسانوں کی طرح میں سوچتا ہوں یعنی ہم یہ سمجھتے ہیں یا سوچتے ہیں کہ اللہ کو اللہ سے بے نیاز ہو کے اگر ہم زندگی گزاریں گے تو بہت اچھی زندگی گزار لیں گے یہ بہت بڑی غلطی ہے یہ بہت بڑی خطا ہے دیکھیں یہ تمام سسٹم جو ہے یہ اللہ نے بنایا ہے ہمیں بھی اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے ہماری ہمارے لیے قوانین بھی اللہ تعالیٰ نے مقرر کر دی ہیں کامیابی کے اور ناکامی کے تو بات یہ ہے کہ انسان کی کامیابی صرف اس میں ہے کہ یہ اپنے آپ کو پہچان لے اور اپنے مقصود کو پہچان لے اور مقصود کی راہ پر چل پڑے اچھا اب جو پہلی آیت جو میں نے پڑھی ہے یہ اللہ تعالیٰ نے آپ نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جن لوگوں نے بھی انکار کیا حق سے تو اس کی ان کی انہوں نے پھر اپنے کام کا اپنے انکار کا انجام دیکھ لیا فضاقو چک لیا وب امرحیم اپنے کام کا انجام و لحم عذابَََََََََ ان کے ليے دردناک عذاب ہے میں آپ کو یہ بات عرض کر دوں کہ دنیا میں انسان اگر اپنی حقیقت کو بھلا دے اپنے اللہ تعالى کو بھلا دے تو اس کی زندگی اچھی نہیں گزرے گی یہ بات نوٹ کر لیں اس کی وجہ کیا ہے مختصر طور پہ میں آپ کو بتاتا ہوں دیکھیں انسان حقیقت میں تو روح ہے امر ربی ہے اس کا روح کا تعلق عالم امر سے ہے روح کو احساس ہے روح آنکھیں رکھتی ہے روح کے کان ہے جس طرح ہم جسمانی طور پہ یہ تمام چیزیں ہمارے تمام جو قوتیں ہماری ہیں اسی طرح روحانی قوتیں بھی ہیں روح کی آنکھیں ہیں کان ہے اور روح کی ضروریات ہیں اسی طرح روح جو ہے سامنے اکرام وہ احساس رکھتی ہے جب روح انسان گمراہی کی راہ کو اپنا راستہ سمجھ لیتا ہے باطل کو اپنا مقصود بنا لیتا ہے تو روح بے چین ہو جاتی ہے پریشان ہو جاتی ہے اور یہ رہتی ہے پھر پریشانیاں انسان کا مقدر بن جاتی ہیں کیونکہ یہ دوسری طرف یہ پھر ظاہر کے بارے میں سوچتا ہے اللہ کو بھلا کے اور اللہ کی یاد سے منہ مو موڑ کے یہ وقت گزارتا ہے تو وہ بچہ جو کہ ماں کی گود سے اپنے آپ کو الگ کر لے کیا اسے کسی کل, کسی کل سکون ملے گا نہیں ملے گا تو یہ بنیادی میں نے جو بات آپ کو بتائی یہ ہے اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ہے کہ من اعرض عن ذکری ف له الہو معیشت جس نے بھی میری یاد سے مو موڑ لیا تو اس کی زندگی میں اس پر تنگ کر دوں گا مطلب وہ پریشان حال رہے گا انسان کے پاس دنیاوی مال و متعد جتنا بھی زیادہ ہو لیکن پریشانیاں اس کا مقدر رہتی ہیں اگر اس کا دل جو ہے اللہ کی یاد سے غافل ہے تو وہ بے چین رہتا ہے دون کا یہ مطلب ایسی بات نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے لیکن یہ ایک قدرتی بات ہے آپ یعنی وہ شخص جو بھٹکی ہوئی راہوں پر چل رہا ہے تو اس اور جو سیدھے راستے پر چل رہا ہے ان دونوں کے چین اور سکون میں بہت زیادہ فرق ہوگا سامنے کرام اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ہمیں بتایا ہے يَمْشِ عَلَى وَجْهِ اَحْدَى اہدا يَمْشِ سبین عَلَى سِرَاتِ مستقیم سورہ ملک میں ہے کہ وہ شخص جو اوندے منہ چل رہا ہے سر کے بل اوندے منہ چل رہا ہے یا وہ شخص جو سیدھے راستے پر ہے صحیح طریقے سے سیدھے راستے پر چل رہا ہے تو یہ دونوں برابر ہیں نو برابر کیسے ہو سکتے ہیں ایک شخص اندے منہ چل رہا ہے تو یہ بارال یہ آپ نے دیکھنا ہے سوچنا ہے میں آپ سے مخاطب ہوں یہ آیت میرے لیے ہے اور آپ کے لیے ہے تو اس جو آیت نمبر پانچ ہم پڑھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو بھی میری یاد سے منہ مو موڑ لیتا ہے تو میں میرا عذاب جو ہے دنیا میں جزوی طور پہ یعنی زندگی تنگ ہو جاتی ہے پریشان رہتا ہے اور اس کے علاوہ اور بھی جو بھی اللہ تعالیٰ چاہے تو عذابات دیتا رہتا ہے جیسے کہ مشرقین مکہ جو تھے وہاں تو صورتحال تھوڑی مختلف تھی کیونکہ ایک حق ہستی وجود میں آگئی تھی محمد الرسول اللہ اور ان کی دعوت ان کے براہ راست ان کے کانوں تک پہنچ رہی تھی بہرحال ان کا تو یعنی تیا پانچا ہو گیا مشرقین مکہ کو یعنی 23 سال کے اندر اندر تمام جو ہے آآ آآ یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غلبہ پا لیا آج جب کہ حق نہیں ہے یہ میں آپ کو آج کی بات بتا رہا ہوں آج جب کہ حق نہیں ہے حق والے نہیں ہیں حق والوں کی جماعت نہیں ہے من حیث الجماعت مسلمان نہیں ہے ان کا کوئی امیر نہیں ہے تو آج تو چار سو اندھی رہے ہیں اگر آپ مجھ سے پہنچیں تو آج کیا ہوگا آج بھی دیکھیں اسی طرح وہی حساب ہے لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا فرق اس لیے ہے کہ اہل حق یعنی اہل حق کی جماعت نہیں ہے اور وہ حالات نہیں ہے تو لہٰذا آج بھی ہم اپنے کام کا انجام پاکے رہیں گے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اس کی میں تفصیل میں نہیں جاتا لیکن آپ کو معلوم ہے اور ہونا چاہیے نیک لوگوں کے لیے جو اہل حق ہیں جو انفرادی طور پہ لوگ ہیں اور تو وہ لوگ جو ہیں وہ پرسکون ہیں آج بھی اور ان کے لیے اس دنیا میں بھی بھلائی ہے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے اور آخرت میں لیکن جن لوگوں نے اللہ کی راستے راستے سے ہٹ گئے ہیں تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے فد دنیا خزین و یوم القیامت يردون الى اشد العذاب کے الفاظ ہیں مسلمانوں کے لیے آفت و الكتاب باد الکتاب بطق فرون باد پاما جزا میّف الظال من کم اللہ خزیون فل حیات دنیا و یوم القیامت بہرحال یہ علم یات کم کیا اے مسلمانوں اے برائے نام ایوان کے دعے دارو جن لوگوں نے بھی حق کو مقصود نہ بنایا بس انہوں نے چکھا اپنے کام کا مزہ اور ان کے لیے آخرت میں دردناک عذاب ہوگا یہ آیت نمبر پانچ ہے آیت نمبر چھے میں نے آپ کو ترجمہ سنا دیا یہ اللہ تعالیٰ اس میں وجہ بیان فرما رہے ہیں کہ کیوں ایسا ذالک بے ان کانتم رسول بالبینات فقال و ابا شرون یادونہ فقفر وطول وسط کہ ان لوگوں نے یعنی حق جب ان کے پاس آیا کوئی انسان حق لے کے آیا تو انہوں نے انکار کر دیا اور کہا کیا ابا شرون یادوننا کیا انسان ہمیں ہدایت دے گا اب یہ ایک وہ کہتے ہیں نا حجت بازی ہے انسان جب حق قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا تو پھر وہ ضد درمی اور حجت بازی کرتا ہے حجت بازی ایک بات نہیں ماننی تو آپ نے نہیں مانی مثال کے طور پہ مدینہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور ان کی بشارت جو تھی مدینہ کے یہود جو تھے وہ مِن قَبْلُ قبل ان کے حضور کی وجہ سے وہ فتح مانگتے تھے اللہ تعالیٰ سے اپنی جنگوں میں لیکن لما جاہم ما عرفو کفر ہو گئے جب آ گیا وہ ہستی کہ جن کو انہوں نے پہچان لیا تو انہوں نے انکار کر دیا اب دیکھیں ان کی کٹ حجتی کیا تھی ایک تو وہ دنیا کے یعنی دنیا پرست بن گئے تھے بری طریقے سے دنیا دار اور دنیا پرست ایک اور دوسری بات یہ ہو گئی کہ انہوں نے کہا کہ نہیں یہ جو یہ رسول تو بنی اسرائیل میں آنا چاہیے تھا ان میں کیوں آ گیا یعنی انہوں نے یہ کہا کہ ضد ہر درمی پہ آ گئے آج بھی اب انہوں نے کہا کیا ابشروں یادون یعنی جو آج بھی دیکھیں ہم انسان سے ہدایت لینے کے لیے تیار نہیں ہیں دیکھیں ہدایت اللہ تعالیٰ دیتا ہے لیکن وہ انسان کے ذریعے دیتا ہے یہ بات نوٹ کر لیں انسان انسان کے لیے مقرر کرتا ہے اللہ تعالیٰ ہدایت دینے کے لیے قُلْ انما انا بشرم مِسْلُكُمْ يُوْحَا ہا الیہ انما إِلَاهُمْ الحم واحد آپ ان سے کہہ دیجئے کہ میں تو بھائی تمہاری طرح انسان ہوں میری طرف وہی کی جاتی ہے ذمہ داری ہے میری کہ تمہیں میں یہ بتاؤں کہ تمہارا معبود ایک ہے اب انسان چونکہ ظاہر کے اندھیرے میں ہے یا ظاہر کے اندھیروں کو پسند کر لیتا ہے اپنے لیے تو پھر <coughs> وہ کٹ حجتی کرتا ہے ضد کہ بھئی میں نے تو ماننا نہیں ہے میں نے تو اللہ کو منزل بنانا نہیں ہے اب کوئی نہ کوئی بہانہ تو بنا بنانا پڑے گا تو جیسے کہ نزول قرآن کے وقت وہ کافر یہ کہتے تھے کہ یہ, یہ تو اگلے لوگوں کے قصے ہیں اگلے لوگوں کے قصے ہیں بس ہم یہ تو قصے ہیں یہ کوئی ہدایت تھوڑی ہے اساتیر الاولین کہتے تھے لیکن چلیں وہ شان نزول کے وقت جو بھی انہوں نے کہا وہ کہا لیکن آج کیا صورتحال آج بھی ہم انسان کے طالب نہیں ہیں کہ وہ ہمیں ہدایت پہنچائے اللہ تعالیٰ کی دیکھیں انسان ہی انسان کی ہدایت کا ذریعہ بھی بنتا ہے انسان ہی اللہ تعالیٰ اللہ،, اللہ کے بندوں کو اللہ تعالیٰ کا راستہ دکھاتا ہے آج عام طور پہ ماحول یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو پکا مسلمان سمجھتے ہیں پکا اور پھر یہ ہے کہ ہم ہدایت کا اپنے آپ کو محتاج نہیں سمجھتے بس ہم نے قرآن پڑھ لیا ہے تفسیریں موجود ہیں اور ترجمہ مثال کے طور پہ کسی نے پڑھ لیا ہے وہ کہہ رہے ہیں مجھے کسی کی ضرورت مجھے کس انسان کی ضرورت ہے میں خود سمجھتا ہوں آج ہر شخص جو ہے اپنی دانست میں علامہ اپنے آپ کو سمجھتا ہے اور ہر شخص نے اپنے آپ کو فرعون بنا لیا ہے اب فرعون کے سامنے علیہ السلام آئے انہوں نے باوجود اس کے کہ انہوں نے یقین کر لیا کہ یہ اللہ کا رسول ہے اس کے پاس خدائی ہی طاقتیں ہیں لیکن پھر بھی انکار کر دیا کیوں صرف وہ اپنی دنیا داری کی وجہ سے آج بھی ہم دنیا داری کی وجہ سے یہ دیکھیں میں آسان الفاظ میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں دنیا داری کی وجہ سے ہم اللہ والے نہیں بننا چاہتے اللہ والا ہمیں بننا چاہیے اللہ والے ہمیں اللہ کا راستہ بتائیں گے اللہ والے ہماری تربیت کریں گے لیکن ہم اللہ والے بننا نہیں چاہتے تو آج دیکھیں جس طریقے سے یعنی <kkus bastards> اللہ والوں کی ہم ضرورت محسوس نہیں کرتے <kusaway> تو اب یہ <Internal> <everyday> جو الفاظ ہیں کہ قرآن کو تو ہم مانتے ہیں میں اس بات کا قائل ہوں کہ ہم اللہ کو بھی مانتے ہیں رسول کو بھی مانتے ہیں لیکن قرآن کو بھی مانتے ہیں لیکن اپنے لیے نہیں پھر وہ منزل جو ہمیں جس منزل کی طرف ہمیں رسول دعوت دیتے ہیں وہ منزل ہم بنانے کے لیے تیار نہیں ہے تو آج کا یعنی 2019 انیس کی میں بات کر رہا ہوں یہ میں باقاعدہ, باقاعدہ آپ کو بعض اوقات یہ کہتا ہوں کہ نہیں آج کیا ہے آج صورتحال کیا ہے آج بھی یہی صورتحال ہے کہ ہم کسی اللہ کے بندے کے طالب نہیں ہیں کہ وہ ہمیں اللہ کی طرف رہنمائی دے اس کی بنیادی وجہ کیا ہے کہ ہم اللہ والے بننا نہیں چاہتے ہم بننا چاہتے ہیں دنیا دار دولت عزت شہرت زنزر زمین ہمارا یہ مقصود ہے اس میں اللہ والوں کی ہمیں کیا ضرورت ہے ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا دنیا جو ہے کس طریقے سے ہم دنیا کو سمیٹیں گے یہ ہم بہتر سمجھتے ہیں لیکن بات ایسی نہیں ہے بات وہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہدایت کے لیے انسانوں کو مقرر کیا ہے پہلے رسول ہمیں ہدایت تو دے گئے لیکن آج بھی ہمیں انسان کی ضرورت ہے دیکھیں رسول کی جو چار فراز منصبی ہیں کہ یتلو علیہم آیاتی و یعلم الكطاب و و یزکی آج یہ کون کرے گا آپ یہ بھی تو سوال کریں اصل میں یہ سوال بھی ہم نہیں ڈالتے بارال وہ ڈیوٹیاں جو ہیں آج بھی ہماری ضرورت ہے ہمیں ضرورت ہے کہ کوئی شخص ہمارا تسکیہ نفس کروائے یا کرے یعنی ہمیں اس کی طریقہ بتائے اور ہمیں ضرورت ہے قرآن کی روح کو سمجھنے کی قرآن کی تلاوت اور قرآن کے معنی کو سمجھنے کی ضرورت ہے ہمیں دانائی کی باتیں سیکھنی ہیں دنیا میں دانا بن کے رہنا ہے بے وقوف بن کے نہیں رہنا آج بھی یہ سب باتیں تو موجود ہیں لیکن ایک شخص عملی طور پہ یعنی قرآن اور حدیث کی روح سے ہماری ضرورت ہے قرآن کی روح سے ایک شخص جو سچا ہو تو اس کی صحبت میں ہم نے بیٹھنا ہے اس کی صحبت اختیار کرنی ہے اس کے ہاتھ پہ بیعت کرنی ہے اللہ کی بیعت جو ہے وہ اس شخص کے ہاتھ پہ بیعت اس سے اللہ کے بارے میں پوچھنا ہے اور اس کی پیروی کرنی ہے حق والوں کی پیروی کرنی ہے یہ ساری باتیں میں وقتاً فوقتاً آپ کو بتاتا رہتا ہوں تو یہ سب ہماری ضرورت ہے لیکن آج کیا ہم اللہ والے کی تلاش میں ہیں کیا ہمیں آج وارث نبی کی ضرورت محسوس ہوتی ہے کیا آج ہمیں امام زمان کی امام وقت کی ضرورت محسوس ہوتی ہے نہیں وہ اپنا کام کریں گے بھئی ہم اپنا کام کریں گے ہمیں تو دنیا چاہیے دنیا کس طریقے سے جلد سے جلد زیادہ سے زیادہ بٹورے یہ بات غلط ہے اب یہ ہے کہ انکار فقف روح و طول وس انہوں نے انکار کر دیا کس سے اللہ کو منزل بنانے سے اللہ کے راستے پر چلنے سے کس نے ہم نے اور ہم نے منہ مو موڑ لیا پھر اللہ کو ہماری پھر کیا پروائے اللہ کو وسطن اللہ اللہ بے نیاز ہے اللہ تعالیٰ جو ہے اللہ ہماری پھر پروا نہیں کرے گا جیسے کہ وہ آئے ربانی رب ہے کہ قل مَا بو بِكُمْ رَبِّي لَوْ لَا فقت فَقَدْ كَذَّبْتُمْ فَسَوْفَ يَكُنُوا الزامہ اللہ تعالیٰ تمہاری کوئی پرواہ نہیں کرتا مَا بہ بِكُمْ رَبِّي میرا رب تمہاری کوئی پرواہ نہیں کرے گا لولا لَا کم اگر تم اس کو نہ پکارو فَقَدْ كَذَّبْتُمْ اب تم نے جھٹلا دیا یہاں بھی ہے یعنی فقفرو فک فقط کذ تم فسو ف لزاما اب اس کا یعنی نتیجہ تم پر پڑے گا لازمی طور پہ تو انہوں نے فکفرو و انہوں نے انکار کر دیا منہ پھیل لیا اللہ تعالیٰ نے ان کی پرواہ نہ کی اللہ تو غنی حمید اللہ تعالیٰ تو بے نیاز ہے یعنی اس کو اس کو مخلوق کی ضرورت نہیں ہے مخلوق کو اللہ کی ضرورت ہے تو اگر مخلوق ہی اس سے منہ پھیل لے تو اللہ تعالیٰ تو اس کی پرواہ پھر نہیں کرے گا کیوں کہ اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے غنی حمید وہ تو اس کو یعنی اس کو تو کسی تعریف کی ضرورت نہیں ہے وہ تو اس خود تمام تعریفوں کا مالک ہے سبحان اللہ تو بہرحال یہ دو آیاتیں ہم نے پڑھی ہیں اس کے معنی پہ ذرا خوب سمجھے یہ گزرے ہوئے زمانے کے لیے نہیں ہیں آپ سے میں دوبارہ کہہ رہا ہوں یہ آیات جو ہیں یہ گزرے ہوئے زمانے کے لیے نہیں ہے یہ صرف مشرقین مکہ کے لیے نہیں تھیں یہ میرے لیے ہیں آپ کے لیے ہم نے حق کو قبول کرنے سے انکار کر دیا ہے اللہ کو منزل بنانے سے ہم نے عمل انکار کر دیا ہے ہم یہ نہیں کہنا چاہتے کہ ان نسلاطی و نسقی یا و مماتی رب تو جب ہم یہ نہیں کہنا چاہتے تو اب اللہ تعالیٰ کو بھی ہماری کوئی پرواہ نہیں ہے آج دیکھیں ہم اللہ تعالیٰ کے عذاب میں بالفعل مبتلا ہیں وہ گمراہ عیسائی وہ مغدوب علی قوم عیسائی اور یہودی ان کے ہاتھ میں اللہ تعالیٰ نے کوڑا دیا ہوا ہے اور مسلمانوں مسلمانوں کو وہ لوگ پیٹ رہے ہیں آج دنیا کا دنیا پہ بظاہر ورلڈ آرڈر کس کا چل رہا ہے کون کہتا ہے کہ میرا حکم چلے گا یہ آپ کے امریکہ بہادر جو ہیں جس کو جس ملک پہ چاہے فوجیں دوڑا دے جس ملک پہ چاہے پابندیاں لگا دے جس کا چاہے بائیکارٹ کر دے آپ کو معلوم ہے نا ابھی یعنی آج کے وقت میں ایران کا ایران پہ اس نے پابندیاں لگائی ہوئی ہیں اگرچہ چند ملکوں نے دو سال پہلے آج سے دو سال پہلے جو ہے ان سے معاہدہ کیا تھا کہ بھئی وہ ایٹمی وغیرہ جو بھی تھی وہ ایک معاہدہ ہو گیا لیکن ٹرمپ بہادر آگے جو بھی امریکہ کے صدر ہیں انہوں نے کہا میں نہیں مانتا میں اس معاہدے کو مانتے ہی نہیں تو بہرحال یہ ساری باتیں ہیں اور اس پہ ہمیں غور کرنا ہوگا کہ ہم کس طرف جانے ہیں ہمارا رخ کس طرف ہے ہماری منزل کیا ہے کیا ہم آبس زندگی گزار رہے ہیں تو اس پہ ہمیں سوچنا ہوگا اور حق کو اپنی منزل بنا کے حق کے راستے پر چلنا ہوگا میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن قَبْلُ فَزَاقُوا وَبَالَ أَمْرِهِمْ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ ذَلِكَ بِأَنَّهُ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِهِ وَقَالُوا أَبَشَرٌ يَهْدُونَنَا فَكَفَرُوا وَتَبَلَّوا وَاسْتَغْنَ اللَّهُ وَاللَّهُ غَنِيٌ حَمِيدٌ ترجمہ سنا دیں أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِن قَبْلُ کیا تمہیں خبر نہیں آئی ہے ان لوگوں کی جنہوں نے حق سے انکار کر دیا اچھا انکار کر دیا تھا اس سے پہلے فَزَاقُوا وَبَالَ عَمْرِهِمْ انہوں نے اپنے کام انکار کا وبال انہوں نے چکھ لیا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ ان کے لیے آخرت میں دردناک عذاب ہے ذالک بئنہو کانت عتیم رسول بالبیہ یہ اس لیے کہ ان کے پاس آئے ان کے رسول واضح دلائل لے کے فَقَالُوا و بشرون تو انہوں نے کہا کہ ایک انسان ہماری ہدایت کرے گا فَقَفَرُوا انہوں نے حق کو مقصود بنانے سے انکار کر دیا بطول منہ پھیر لیا بس اللَّهُ اللہ اور اللہ تعالیٰ نے ان کی پرواہ نہ کی اللہ غنی ان حمید اللہ تعالیٰ غنی بے نیاز ہے حمید تعریف کیا ہوا ہے اب ان آیت کی تلاوت اور ترجمہ

that is because their messengers came to them with clear explanations, but they said, Are human beings going to guide us? So they disbelieved and turned away. But God is in no need, God is independent and praiseworthy. اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ